ولا بالحق امک کی اور سر دے قوام دی تو ایچ بخبل ابلکشیم شہادت دارے بیابل دفارے بیانیم شہادت کی مشہور گواہے تب شامل ہیں سدار سے مسلر پری بائک پری کی چار پار گواہی اور گئے نام یو حق بیان والی کا شہادت کو ان کی شے بتوحید شہادت کو ان کی شے بحق شہادت کو ان کی شے بگواہ ہے ٹول دے اللہ دباران بڑی ان کلک شے اور کلک بیان گئے حاصل دار ولو علی انفسکم دو سوا و خام رکھے اگر تو دا شہادت نقصان ہو کے ساسو دان ہوتا ہے امور افزار و اخبلوان ہوتا ہے حالات نقصان دا پارا جی کا نقصان تے او مسئلہ کہہ پائے کہ فتا والے حضرت راضی خلق بہتی کم دا خواب کہہ کہنا ہوئے زم غلط کم کر سارا ہوئے مانا مغلطی شیر ہوئے سامور افزار باندے شہادت شہادت ورگے شیمانتا ہے یا فقیرین اللہ صلاح پدی دوارو کا مہربان دستا سنان تقدیر بارت ہے یکن غنین و فقیرن فلا ترافما ترائہما قدا مالدار یا غریبی نتی رعایت مکہ ولی اللہ صلاح پدی بانی کا مہربان دے شہادت توحید حق مالدار لحاظ مکو دا غریب مکو ولی لازا فلا تطلب الحوان تعدلون تابداری مکو دا خواہشات و اسینا چی وارے اللہ تعدل سی بسیانوی مخافتان تعدل اسینا چی وارے کوفیانوی دے اللہ تعدل اسینا چی تاسو وارے عدل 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 عدود تو ہی اور عدل یا کرے کہ عدل بمان دے انصاف باندھی کر بیا مانا دا دا تابداری دا خواہش مکوئے سے راست کو ان کے رہ انصاف نام مور جینا انلاد دے تو تر شاپ کے لحاظ کیا خواہش پر ہی بزی کر ہاں انتلو ہاں تو انتلو ہاں پلے طریقہ مرد گئی بائے سڑے پہ بیان دا حق کے پشہادت کے لیو اللسان کی لیو اللسان دے یہود و پشان دے ستاری کنہ پہ کیوں گی کہنا سجیلے پہ کی جوڑی کی اور تو اللہ کی بلکل مقواری چزار دا خبر بیانو مانا نو کتان سو جدی آڑا ہے پہ بیان دا حق بانے آتے ہیں مقڑا ہے نو یقین اندہ استاس آمن انہوں مانے خبردار رہے ہیں کیا وہ سزا دل کیا یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل دیر پورے دو حصے بیان شوئے تو دیر رہا تو سورت درے میں اس طرح دیر درے میں ایسا کہ اس زجرون یا کسان ہوتا چاہی پتیشی قوانینوں کی فساد و خلل پیدا کریں امین نظام ساتھ ہے دائرہ تیرشی قوانی چی دری من کے مومنان خودی کر اسی نب بنے کے منافقت نہ گئے چی پذلے نہ مانے اسی پخلے پانے وائے یا خارکو پرو نہ کے پشانت دے حود و نسوارا ہو دینا تخدیر ہو کر اسی کا بنے کے وہ تخدیر ذکر گئی ان صفات المنافقین والیہود دلیل صفات نظام ساتھ ہے
پدې سکی بیا دوی باب نه وی. اول باب دې یو سنن سره یو کوي دې دغه بحث المنافقین وای د دې خلاصه دا اول آیات کې دعوت ته استقامت ته اصول الایمان وانه دغه مقصد رد په منافقین اصول الایمان باندې کلک شه تا بیا اور پسی تفسیرا زجرون لی و منافقین اور داغی زیاد نس قواعد و ذکر کے حروس و بیانا سر بیر سلیخ کی تخویف ذکر گئی اور ترغیب و توبے دور کی بشروط توبہ توبہ منافق دفاعی کی راہ شرطو نہیں کر آخری آیت دی او سلط سریخ لا یحب اللہ و جہرا دا آغی بسی بدی کی وہ جواب دی دی او سوال اب ہم دیسرا مطالعہ یا الذین آمنوا آمنوا باللہ مخی بیا الذین آمنوا کا حلتے لوک لکشے تاسو بدین وانے بیانوں کے دت دعوت ورکی ثبات دل ایمان استقامت دعوت ورکی ترق و نفاق مکہ سے چار لحاظ بنا مکہ ہے اس بھی منافقت مکہ ہے آمنو علیہ آمنو یا تحصیل حاصل نہیں سر دری جواب دار ہے یا الذین آمنو مراد سے نفس دعوت کو ان کی ایمان ہے داسی خلق چاہیے دائی دیمان قیم تتوئی آمین تراش رشتہ تصدیق کو کہا بزر کی یقینوں کے بالا منافقت رک کر بچا یقینوں کے بالا دا رسول ایمان شرعی مراد اور پائے کتاب پانی نازل کرے دا پر رسول اقبل رسول نے سارت امن ہے پیغام نہ امن ہے کتاب امن ہے چلا رہا لے گلے رہے ہیں دہلی سے رسول صرف کتاب امن ہے رسول رسالت پر مستقل مانے وہ صرف کتاب امن ہے قرآن اور کتاب امن ہے شناجر کی اللہ تعالیٰ قرآن نمک کے کتاب اس میں مکنی کتاب مانی مان روڑے ایمانی جوانی تورات بنو انجیل منو دتا خدا اصول ایمان اس راک لگتا ہوئی ومن یکر باللہ مقابل کے اثر رد پرے کفر بانے چاہے کفر کو پان لان کا ظاہر نہیں ہو کا باتیں نہیں ہو دا آپ ملائکو دا آپ کتابوں دا آپ رسولانوں پر رسولان یقیناً گمراہ شدے خدا سے گمراہ چلے دادا حق نام باب دا کفر کی بے تفصیل ذکر کر دیکھو باب دا ایمان کے باب دا ثبوت کی تفصیلات مخیز ہے بدائے تیرشی وہ باب دا کفر کی تفصیل ذکر کر اللہ نے مانی شریک و سر اوڑے یا ملائک ہمارے کفر کی کتابوں اور سنانوں اور رسولان ہے کفر کی دا منافقت یاد یہودیت پٹ کفر کارک پٹ گمراہ دیتا ایمان کے بہن شمارے ان الذين آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا لا مخسر بد آمنوا كذا مسد ایمان کلک ہو لڑے دانے سے کل ایمان یا کل کفر کل ایمان کل کفر رد کی اس پار ہے حدیث ہوئی باسر منافقین دا منافقین و خصلتون و بیانی قوائح اول کو اشار رہی تعریف تا
منافق پیجن منافق پسنگ پی جانے یقینا کسان چی مان راوڑی بیا کفر اکی بیا ایمان لوڑی بیا کفر گئی بیا پاکشی با کفر بانے ترمان کا بورے دیکھ رہا قول سیدنے نے چیزا سوک دا کتابیان اثر ہو لگئی ایمان پا موسیٰ علیہ السلام راوڑی بیا کفر کڑی بیا ایمان پا عیسیٰ علیہ السلام راوڑی بیا کفر کڑی بیا پاکشی نبی کفر کڑی نا اس مناسبت سے دا ہر منافق دے راسی کا کل ایمان روڑی نہ کل کفر کی کل ایمان روڑی کل کفر کی کل ایمان روڑی کل کفر آخر کی بنے کفر کلچی نمڑی اس دادو کفرن سرے مر مر کو کفر مائے مرا نہ اللہ تعالی جی تبخنوں کی اس قسم لیکن نفی بالکل ماں کا نہیں نفی متفق لم یکن اللہ اللہ دستر دیر پرے پوشا کی دیا مغفرت کی بولے عاقبت ان بکفر دے جند ان بکفر ولا لیہدیہم سبیلا ونذار شروان بکی دی بلال دے جنت آخر دستر مطالق بخن اللہ تعالی دنیش درے و جنت تیم نبوزی دلت ہدایت اخری مانا مراد جنت سرطور یا دائے ارکل چرے کو کفر بانے مر دے نرے اللہ تعالی شدد بخنوں کی ارکل چرے دنیا کی کل ایمانوں کل کفر کل ایمانوں کفر نرے اللہ تعالی شدید توفیق ور کی دلار حقیم لفظ نشر غیر مرد سب کر گیا جدا جدا سب بلکہ بشر المنافقین بین لهم عذاب الیم زیر اور کے دے منافقان پہ یقیناً دل لدے عذاب دمناک زیر اور تحکمان وی بخنے ہم نشتا جنت تبوت لیل ہم نشتا بلکہ عذاب دے دیس گوی کدے ہوئی زماری بخینا جنت تری میں نامودی فریمیت کی بیم چاہتا کن نانا عذاب تبسی الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین اس دی تفصیلی خصلتنا دغاولو کل ایمان کل کفر کل ایمان کل کفر راول دانت سانی چیتی نیچی کافران دوستان اور تیری گی مومنان دوستان اینا متجاہدین ان ولایت المومنی چک دا مومنان پرم کل کل و دوستان کئی خلاکن اور تیرشیری کافران تا پا دوستان کئی سورة آل عمران دیر امان کڑی ہوگا داتے بننا کوئے دی صورت کی ویچی کئیے نو دا منافق سڑے رہے دا منافقان ناکار دے دا منافق دویم خسرت دے درم دارے آئے لڑی لڑی دی دانی سا عزت فلن خینا عزت خدا اللہ افتار کرے ٹول دا رب خمق اتیار دے دا مقصد غلط دے دیگر کافران سر آفر تانی اور امریکی سر دوست آئیں گئی یاد منافقان کافران اس نور سر آئیں گئی دری مقصد دارے چیزوں میں عزت قائم شی لیکن دا سے عزت سے دید آئی پر ملاوٹ کے ولایت کے عزت قائم یقیناً عزت کو صرف اللہ تعالیٰ پر اختیار کے رہے ہیں آگے سر ابھی سے جتالا عزت در کی ہے اور داؤں سے صورت فاطر کے ہوں گے چھ عزت بس صرف اللہ تعالیٰ پہ اختیار کے مراد داؤ چھ بس آمنہ مارے داؤں پہ اتباع کی ملائی من کا نہیں اریدو عزت سمایا تب فاطر فللہ عزت جمعی آسو چھ واری عزت میں اللہ نے دیواری عزت دے صرف دے اللہ اور صورت منافقون کیوں ہو رہا سورہ منافقون کی وہی للہ العزت و للرسول و للمومنین
عزت اعلام دے اور رسول دے تو مومنان دے اتم آیا داول تو منافقان اتان لا داو کرے جنگ عزت من یو دان نبی اللہ مومنان سے دراز دی جان دی اللہ تباہی رد کرو ات عزت نہ طلب کرو تو عزت طلب والا نہیں سوال دار ہے تو عزت کو دے اللہ رہے اتو عزت دار ہے رسول دے رہے مومنان رہے جواب دار ہے تو کلام دا پار دے اختیار دے عزت اختیار صرف دا اللہ سر رہے بچہ سر رہے نیشتہ توڑی زمان تشاہ اور تزر رہے تشاہ نولے بچہ نے مارے ہاں کلے جو عزت اللہ ورکی عزت صفت دے بیا صفت صفت دے عزت دان دارے صفت دے عزت دے رسول ہم نے صفت دے عزت دے مومنان ہم نے دار کیا بیا دان دار عزت دے انتا کی توصیف مراد ہے دیدے کی تملیغ مراد ہے ملک وقد نزل علیکم فی الکتاب ان اذا سمعتم آیات اللہ یکفر بها ویستهزئ بها فلا تقعدوا معهم حتى يقولوا فی حدیث غیرهم نام کے معنی والے عرض کی اور قرآن حوالے اور کی وہ قرآن یقیناً نازل کے اللہ تعالیٰ پتا سبانی پدی کتاب کے پدی کتاب کی پتا سی اور حکم بنا لے اگر آیا کے ان آگے مضمون تھے اشارہ الفاظ دانی ہوئے مضمون مضمون دار ہے دارے شکل تاسو اور شکو پر کہنے شی پائے اور ٹوکے اور بورے کی مکھے رائے مجلس والا اترا سردے پورے شا مشہور شی بنور و خبروں کے تی کتاب کے سدا سویری کا نمبر تی کتاب کو تی کتاب کی کم دہ ویری سورت انعام والے حوالہ اور گئی مکہ کے نانے کرو گا سش پہ تناش پہ تارا وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ الفاظ تبل شان مضمون دار ہے کل شدوی نے دا سے کسان چاہے باطل باسو نہ کئی زم گایا تو نمکی نمخت ناڑوا تبے پرے جویا بنو نو خبروں کے مشغول شیم تتے خوض مانا اکڑا القرآن یخص رباز رباز انتے ہی یخوضونا اللہ پیدن کی سنگا و تنوزی کفر پکی اور سہزا گئی کفر پکی سنگا یا خدا جی کفر ثابت ہے یو ترسدا سی دیو ملا سے یا یو جسدا سی دچا چھپائے کے کفر ثابت ہی پایا تم سا صرف ثابت ہی گئے لانکی نے واڑے بوانا واڑا خدا جی لانکی ہے تمہاری میں کفر ثابت ہی پائے باننے شیگان پل شیتو ثابت ہی مرزان پل مرزائیت ثابت ہی پریزان پریزیت ثابت ہی بریلان پل بریلیت ثابت ہی قرآن سر ثابت ہی کر تو قدر گئی وہ استادوں میں آواز آ رہیں گے پائے پورے سیزان کی گی ترک العمل کفر خدا نے جس پان تو کفر بھی گئی سہزان تر کو لمن یو مجلستان چلے چھپائے کی شرک کی بائے کی بیدار کی بائے کی فسق و فجور کی دل کی سہزا مجلس سے بائے کی ظاہریت خبری کی جو قوم پرستی اور اسلام نہ یوشے یوش اس طرح بت پرستی ہو اور اسلام یوش اس طرح کلچ یو مجلس کے راستے کفر کی اور استحضا کی تا سویر بچاری سرم انکین ہے دی خوالا ومن دی لا تقو انتویر فان المخت ناروان ہاں تفسو پوری بنا پہی کارتا ہے اس طرح تفسو بھئی تا
طلائع بولے جا مشغول سی بدا سے خبروں کی جدد نہ غیریم غیر زدین سید اسلام خبریں کئی پخل مجلسوں کی اخبل کتابوں کے اخبل درسوں کی تبدیلی راستہ سے بیاض توحید خبریں کی سنت خبریں کی بیاؤ لگا تاؤ سے کلائی گھر کے نئے یقیناً تاسبم دائی بشانت شہر مسلو دائی پشان تو بیا کافر سے کلائی پکو پر لگائے کہ کافر نے پھر گنگا ہوئے کر زحاق نے روایت سے زحاق نا تابعی ہے اگلی دخل کی آگے لائے تھے کل محدث فی الدین مبتدئین لائے من قیامان پریاس کے ہاں اختب داخل لائے سے دین کے احداث کرے بیدت کرے رہے تفسیر قرطبی تجنب اصحاب المعاصی طول گناہگار کو کی داخل دی فاسقان اور تجنب اہل البدع والاہواء اولا اخبہ کی خامقہ داخل دی یسر سلس کے قرآن کی آپ حدیث کے طاقت بدعت ثابت ہے سنگ بدعت تقلیدی شخصی ثابت ہے جانور بدعت ثابت ہی جو خیر دے محمد وایا رسول اللہ رسول اللہ سے جائز دی مکی نے اوسرا کا ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعاً تخویف یقین اللہ برا ہونے دامنا فقان کا فران جانم کے پیوز ہے بولے دیم کافر دے الذین یتربصون اشارے کے دے دانن دی پر مجلس کی او دے دی وقت پکے گئے مختب امی او دے اتبع میں او دے پر الذین یتربصون بکم فإن کان لکم فضل من اللہ قالوا ولم نکم معکم وَإِن كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ قَالُوا أَلَمْ نَسْتَحْوِذْ عَلَيْكُمْ وَنَمْنَعْكُمْ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ نور اخلاق دا منافقین منافق دا سے خلق دے انتظار کی دیتا سب بارکیں پس ہو کے ناس بھی پہ انتظار سب کی گورو گورو گرے سکی دا گورو آلے اسے انتظار نہیں کہ چلے سات دفارا فتح راشی اللہ طرف نام چانس لے کے گٹا ہو گئے مال غنیمت راشی دیوئی علم نے کما گمایا نہ ہوں گا تھا اس طرح مر گری ہوں گا ماں منا رہی ہو بل اس طرح پہ مانز کے مر گئے نہ ہم سب بل خواتر مانز کا غائب شو مخوئی مانا بکیش سر آ گئے اور کدھر کافران دپارا شر دبرہ ہی دبرہ خود دنیا نام کافران چکل گٹو کی قرآن ہے تفتح نہ ہوئی اور دنیا برخی ریا اغم دبرہ خاؤں میں ہم دبرہ خاؤں کدھائی شر دبرہ بکی قائلو لم نستحفظ علیکم دیلر شی کافران بان احسان جی اور انشو غالب کے لئے ہوں گا پتا سوان لے اور نئے بشکڑے ہوں تاسو دا مومنان نام وہی بنے احسان چاہیے جس سے احوان دا حوض دا معقوض دے اے وہ ذال احاتے اور آگی رہو لدوئی طاقت سر کو لدوئی اس طرح ہو ذال ہے ہم شیطان ملے راجی کا شیطان بنیبا نے غلب اکڑے راگی اکڑی جس سے احوان دا غلبی کمان راجی دیو یا لم نستحویز علیکم مانا بی مرافقت المومنی آیا نشو زور اور کرے من پتا سبانی پا مرگر تیار مومنانو کی زمگ احسان من ولی مومنان سر منگ مرگر تیار نکڑا چی ام نکڑا نا کم زوری شوی نتاسو زور اور شوی کر مرد زمگ احسان من ہے ولم ناکو مانے علم نم ناکو آیا نے بشکڑے من تاسو دو ایمان والوانان منگائی تری می کوئی می وجنے منگائی نظام جدا سے بس ای پتا سبانے ولبان نکڑ گا ردائی خسلتونی سلورم خسلتائی تربسون فیزم دارے لمکم آکم شبکم دارے من صاحبز علیکم فاللہ یحکم بینکم یوم القیام اللہ وستاسم ینس کی عملی فیصلہ کی دقیامت پر
چې کوم طرف ته داخله ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا داوی شو کافران دا پارا برا خیم اگر کافران کل کل غالب کی کر مومنان نما اعتراض دے جو چھو دا منافقین دا پارا اللہ جواب کی چھلی نور کی اللہ کافران و مومنان بان اللہ لغلبیم اللہ شرط کافر و مومن بان ان غالب قیم تسلط والا نور قیم تفسیر قرطبی شارہ کی ولی نہ کی دا اس لگ رہی تھی ہر دے مسلمانان کا کافران دلان سفاری چھٹی کے مسلمانان نہیں ایمان پکی نشت توحید نشت شرد وکی اس تو خودی کا نمو میں نا حال دار کافران دلان کمزوری تفسیر قرطبی دا اصل کے مقید دے بیو خیر المومنین کامل مومنان پائی بن اللہ تعالیٰ کا فران اللہ نور کی اللہ یتواصو بالباطل ولا یتناہو عن المنکر ویتعاقدون عن التوبہ لیکن کل کدی کو رنے کی باطل پر وصیتن شروع کیا منکرات رمانہ نہ کئی توبی نو باسی پدی بانے کافران بغالب شی دا غلب دزی دخبت زان دا طرف نشوا ما صاربکم من مصیبت فرما کسبت دے دی اللہ دنی غالب کری دا دنیا مرنے والے گئے پری با نکاح کران غالب شو اور سبیلن کی بیا فقی مسائل دا اشارہ ہو دا کافر سڑی شہادت مومن والے نے چلی انہیں متولی کہہ رہی شیواری نشی کہہ رہی نداغنا وارث ہم نشی کہہ رہی ان المنافقین یخادعون اللہ وخادعون اذا قاموا الی الصلاۃ قاموا کسالا یراؤون الناس ولا یذکرون اللہ الا قلیلا نور ناکارا فصلتوں نہ آئے یقین اللہ منافقان دو کہ کہیں اللہ سر اللہ تعالی دی سر دو کا کہیں دو کسی پٹ پٹ نقصان رسول پٹ پٹ مخیر خدام آنا منکڑے ہو منافقین پٹ پٹوں نے کہیں اللہ سر مخادا کی مخیر تیرشیو بزانہم بخبل گمان دیو ایمونگا اللہ دو کا کہ مونگ چدا ہے چاہ من نام گا ایمان ناوڑے اللہ دو کش ہے رسول دو کش ہے مومنان دو کش ہے سادگان دیو جی وہو خادم اللہ تعالی اغم دلی سر خدا کی پٹ پٹ نقصان دیل اور کئی کر اگر چدائے دوئی دا مومنان دی خیر دی غنیمت کی والے اسے اور کرے زکاة کی اندیل اسے اور کرے اور پٹ پٹ اللہ دل نقصان اور کئی دنیا آخرت کی دے دو یہ خدا راضا خدا متشابہات دنے صفت دے تائرین دا جلدی شبت اللہ تعالیٰ خدا کی اس سنگے کی داغ خدا دیتا نقصان نسول پٹ پٹ وہ ظاہر کے پی احکام دا مومن جاری دے وَلَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا اُنْكُ سَعْلَانَ مفسرین ذرا اتفاق لکھی ٹک دخواد ہوں چکر آیت میں نفاندہ بان اطلاق کی خدا جدا نشے ذکر کو لے اللہ فنمون کی چلا حاضر حاضر رس بنا ہے بلا وہ توقیف دے گا وہ توقیفی عمر کی شرط اللہ فنمون کی بیا خاجہ ہم نہ دے والے وہ طور ذکر بانے نہ دے والے کل شری پاسی کی مانز دن پاسی کی ناراض ناراض وم حسرت و خاج نشا تم تارے تو مانز ہوئے اذان ہوئے رشین تیاری نہ گئی تو کل کہیں آمد رشین بیا بدا کو سکھ پہ رکھائے گی مورے کا ہوتا اس کو آولے لالا خوب بخش کرے گا مڑا سے تو وقت پانگی ہوئی خاص وقت مانز تو گری نسی راجی نے منسی نشوی کر قاہم کو سالہ دا ناراض ناراض دعوی دید سواب دا پارے ہونے گئی کر دے خلق دا پارے کی دے کتا ناراض تھی گئی یرام انہ ناسا دے خودنے گئی پر عملون پر اسر خلق دا
کل کل کے کئی منجانوں سے خیرات کی لگی آ پا رہے کئی دین ہم فصلت اور نیا دی دیا اللہ لرامد اور دی ذکر نم کی غلط تصفیہ مصفیہ مؤثر ہے یا فماندگی کے چلتا قرآن کا قرآن کی یا ذکر نم کسی کا فماندگی کئی کم نمانا مخصی ترشی ہوا عبداللہ ابن عباس ہوئی لو کانا للہ لکان کثیرا دا ذکر کر اللہ کو دا ایران دے اخلاص باندھے نو کثیر بے ہوتا ہے دا ذکر قلیل سے دے دانش اندازہ لگا رہا تو زر تسبیح آڑی ایک قضاب تھا خدا اللہ کا پارے نے کہی ریائے مقصدی پائے کہ پمانہ بانے نہ ہوئی ہے عقیدے پہ نہیں پہلا سم فصلت مزبزبینا بین ذالک تو پڑک نہیں پڑے مینس کے یہ تو سب تو بھائی یو خواہ بلفا کے دل یو امتحان لڑکی تو دما مر کر دینا پل امتحان لڑکئی زباب تو زباب ہوئی کر سڑے شری اللہ دایا والا سم فصلت دارو سدری تفصیل لے لا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ فلن تجد له سبیلا نری دے مومنان طرف تا پورا ان کافران طرف تا پورا ناسو چ اللہ بلا رکی دا سلا بلا رے او بنم یہ تاغل اللہ ہدایت بدی گمائے کلی کلکشی